خواتین و حضرات، السلام علیکم، اور رات گئے کہ اس طلسم ہوش ربا میں آپ کا آنا مبارک ہو۔ جناب داغ دہلوی نے کہا تھا، اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں، داغ سارے جہاں میں دھوم ہماری زباں کی ہے۔ رات گئے میں کوئی پونے دو برس تو ہو گئے زبان اردو کی چاکری کرتے ہوئے، تو جی یہ چاہا کہ چلیے ذرا ان جہانوں کی خاک بھی چھان لیجیے کہ جو رخ اردو کا غازہ ٹھہری ہیں۔ بابو رام سکسینہ سے لے کر ڈاکٹر تبسم کاشمیری تک سب کا اتفاق اس نقطے پہ ہے کہ 1021 میں جب محمود غزنوی کی فوجوں نے شہر لاہور کی فصیل کو پانی کیا تو شمالی دردوں سے آئی فوجوں، سناؤں، شاعروں اور صوفیہ کے بیان نے لاہوری پراکرتوں کو وضو کرایا اور اردو کی تخم ریزی ہو گئی۔ اچھا اگر ایسا ہے تو پھر یہ سفر ذرا شمالی دروں ہی سے شروع کر لیجیے کہ جہاں سے آنے والے سیل رواں نے وہ زرخیز مٹی بھی شہر لاہور کو پہنچائی تھی کہ جس سے اردو کو سینچا گیا۔ صوبہ خیبر پختونخوا میں زبان اردو کی ترویج، رات گئے کی 4 خصوصی نشستیں اس شہر خوش خصال پشاور سے، اور اس شہر میں آپ کا خیر مقدم۔ آج کی پہلی بیٹھک ہے اردو شاعری اور صوبہ خیبر پختونخوا، کہ اس میں تو کوئی باک نہیں کہ بیان کو ادب سے منسلک کرنے کا پہلا ذریعہ شعر ہے۔ خیبر پختونخوا میں شاعری کیسی ہوئی ہے اور اردو شاعری کیسی ہوئی ہے؟ فراز و قاصر و قتیل کی سرزمین ہے، سو ذرا سنبھل کے آج کی گفتگو کیا رنگ لائے گی اور آج کی نشست میں موسیقی کیا رنگ جمائے گی، یہ سب کچھ ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ خواتین حضرات، رات گئے کہ اس بڑی خوبصورت سی اور رانا سی محفل میں باقاعدہ خوش آمدید کہ ہم شہر پشاور کی اس تاریخی حویلی میں موجود ہیں اور گفتگو کر رہے ہیں صوبہ خیبر پختونخوا میں اردو شاعری۔ یہ قرض اس سرزمین کا ہنوز باقی تھا، اس لیے کہ جہاں زبان اردو سے آگاہ احباب فراز کے نام سے آگاہ ہیں، قتیل شفائی کے نام سے آگاہ ہیں، غلام محمد قاصر، فارغ بخاری، محسن احسان، ان ناموں سے تو ہم آگاہ ہیں، لیکن کیسے کیسے عمدہ لہجے اور کیسے عمدہ بیان اس سرزمین نے دیے ہیں، آج کی یہ نشست ان سب کو ہمارا مشترکہ خراج عقیدت ہے۔ اور اس پہ بات کرنے کے لیے جو میرے پاس دو شخصیات ہیں، اگر جناب نذیر تبسم کو اس سرزمین میں زبان اردو کا چلتا پھرتا انسائیکلوپیڈیا کہا جائے تو کوئی اس میں مبالغے کی بات نہیں ہے۔ آپ کے بارے میں جو تعارف مجھے دیا گیا اس میں یہ ہے کہ آپ کی سب سے زیادہ تو جو اہم ہے، آپ نے اس سرزمین میں جو غزل گو شاعر ہیں ان کا کلام سارا کا سارا مرتب کیا ہے اور اس کی تاریخ لکھی ہے، آپ خود بے مثال شاعر ہیں اور آپ کو صدارتی تمغہ حسن کارکردگی سے بھی نوازا گیا ہے اور پشاور یونیورسٹی کے شعبہ اردو کے صدر نشین رہ چکے ہیں، لیکن یہ سب بات ایک طرف، غلام محمد قاصر نے جناب نذیر تبسم کے بارے میں لکھا، وہ میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ مختلف اقدار کی آویزش نے ہمارے عہد کو رزمگاہ بنا دیا ہے، اس لیے آج کی شاعری کا لہجہ رزمیاں قرار پاتا ہے۔ اس لہجے میں روتے بسورتے لفظوں اور دھیمے سروں کی کم ہی گنجائش نکلتی ہے، شاید اسی لیے نذیر تبسم نے اپنی بلند آہنگ غزل کے روپ میں اس سچائی کا منظرنامہ لکھا ہے جو کئی محاذوں پر جھوٹ سے نبردازما ہے۔ غزل کے داخلی مزاج سے شعوری انحراف، روایت میر کی بازیافت سے اعلانیہ اجتناب اور احتجاج کی سرحدوں کو چھوتا ہوا خارجی لب و لہجہ نذیر تبسم کو سودا کے سلسلے کا شاعر بنا دیتا ہے۔
जिसकी शायरी उस फिज़ा में सांस ले रही है जहाँ मुनाफ़क़त के घने और गंभीर दरख्त मोहब्बत की नन्नी मुन्नी कोंपलों को पनपने से बाज रखते हैं, जहाँ सरेआम अना को बेच दिया जाता है, जहाँ पत्थर और इंसान एक दूसरे के खवास अपना लेते हैं। नज़ीर तबस्सुम की शायरी उन तमाम असली रवैयों के ख़िलाफ़ एक वाज़े और भरपूर ऐलान जंग है। जनाब नज़ीर तबस्सुम, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया। क्या उम्दा बात होगी आपसे, और मैं मुश्ताक हूँ कि मैं ख़ुद इक्तिबास लूँ आपसे आज की गुफ्तगू में। हमारे दूसरे मेहमान ख़ुद ही नज़ीर तबस्सुम साहब ने मुझे इनसे तारुफ़ करवाते हुए कहा मेरा होनहार शागिर्द है। तो क्या उम्दा बात है कि गौहर नवीद साहब उर्दू और पश्तो अदब में यकसा मकाम रखते हैं, आप का जो उर्दू अदब के तर्जुमान हैं, और सूबा सरहद में जो उर्दू अदब लिखा जा रहा है उस पर आपकी गहरी निगाह है, मर्दान से आपका ताल्लुक़ है, ख़ुद शायर हैं, और आपकी एक तसनीफ़ बहुत उम्दा सी मुझे अभी आपने अता की है, खैबर पख्तूनख्वा में उर्दू अदब आपकी किताब, बहुत नवाजिश आपकी आमद का। और ख़वातीन हज़रात, बात उर्दू शायरी की हो और गज़ल सराई ना हो, ये हो नहीं सकता। राफिया बानो से हमारी मसाहबत कितने अरसे की है, राफिया बानो उतनी ही मुख्तसर सी और उतनी ही राना और उतनी ही दिलफरेब हैं, बहुत उम्दा गाती हैं। आप इलाकाई मौसीकी हो, आप गज़ल सराई हो, गीत हो, माहिये टप्पे हो, हिंद को हो, हर एक शय पे उबूर है। पाकिस्तान टेलीविज़न से आप बहुत अच्छे से मुंसलिक हैं, और आज हम आपके तुफैल इस बज़्म को सजता देखेंगे। जनाब नज़ीर तबस्सुम, उर्दू खैबर पख्तूनख्वा में सफ़र को पीछे लेके जाइए तो कहाँ तक लेके जाएंगे? ये जो मौजू है आपका, ये बड़े वसी तनाजुर का मुतकाजी है, इसमें बहुत दूर तक जाना पड़ता है, लेकिन अगर हम मालूमात की हद तक बात करें तो कासम अली अफरीदी, जो कि 18वीं सदी के आखिरी तीसरे अशरे में पैदा हुए और फिर 19वीं सदी के तकरीबन चार अशरे वो ज़िंदा रहे, उनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने उर्दू गज़ल को, यानी ऐसा नहीं है कि उनसे पहले गज़ल होती नहीं होगी, लेकिन ये है कि उन्होंने बाकायदा एक लिहाज से जो अपना दीवान मुरतब किया तो उसमें पश्तों की गज़लों के साथ साथ उर्दू की गज़ल भी मौजूद थी, और उनके इस दीवान को पश्तो अकेडमी ने 50s में मुरतब करके तो अहले कलम के सामने पेश किया। जी साहब, आपने आफरीदी साहब का जिक्र किया, बेदिल का जिक्र किया, और साहब जो खुशहाल खान खट्टक की शायरी है या रहमान बाबा की शायरी है, उसमें भी तो हमें गाहे बगाहे कहीं ना कहीं जो इब्तदाई हिंदवी का अंदाज़ है और जो उसके महावरे हैं और जो उस ज़माने की साख्त थी ज़बान की, उसकी झलक नज़र आती है। बिल्कुल जी, सर ने बात की है तो ये सिलसिला खुशहाल खान खटक से शुरू होता है, फिर रहमान बाबा की जो गज़ल है उसमें भी उर्दू की इस तरह के उसमें मौजूद है। आप देखें, खुशहाल खान खटक की एक वो है मशहूर उर्दू और पश्तोनुमा मिक्स गज़ल, वो कहते हैं कि पसीना की में उदमिना फिर जागी, पसीना की में उदमिना फिर जागी, जमास्ता मोहब्बत गोरा कैसे लागी, गोर कैसे लागी और जागी, गोरा कैसे लागी, देखो ओ दरकीब वेना वरिया दशवक सिशु, दरकीब वेना वरिया दशवक सिशु, स्पिना खुले पखानदार अकला फिर बागी, फिर बागी। तो देखें, ये बिल्कुल एक उसमें उर्दू का भी है, पश्तों का भी है, तो इस तरह के और भी उसके ढेर सारे शेर हैं, रहमान बाबा के भी ढेर सारे शेर हैं, तो ये सिलसिला फिर आगे बढ़ता है। लेकिन मुझे सर की राय से बिल्कुल इत्तेफाक है कि बहुत से शुरा का कलाम ज़माने के दस बुर्द की वजह से, यहाँ के जो हालात है, और सर ने जो कासिम अली ख़ान की बात की है, ये बिल्कुल मीर सौदा के ज़माने के शायर हैं। डॉक्टर जमील जालबी ने भी उसकी तरफ इशारा किया है कि उसी ज़माने के शायर हैं, और फिर ये 50s में उनकी वो दरियाफ्त हुई, उसकी उसका जो दीवान है, फिर मेरे ख्याल में 1971 में 1971 में ख्याल बुखारी ने
اس کو پھر کتابی صورت میں وہ کیا, شائع کرایا. خود آپ کی کتاب میں بھی ہمیں حیدر پشاوری, قیس پشاوری, عبدالعزیز خان عزیز اور مرزا عباس وغیرہ کے نام ملتے ہیں, لیکن ان کا کلام اب دستیاب نہیں ہے. اچھا, اب ہم آ جاتے ہیں 1901 میں شمال مغربی صوبہ سرحد کے نام سے صوبہ بنا, اور تب ہم دیکھتے ہیں کہ 1901 ہی میں کوئی انجمن سازی شروع ہوتی ہے. ایک بڑا دلچسپ سا عہد ہے کہ بزم ادب کے نام سے ایک یہاں پر ایک انجمن بنتی ہے, بزم سخن کے نام سے. یہ کیا کہانی ہے, ان جو بزمیں بنی ہیں اور ان کے درمیان کی آپس کی جو چپکلش ہے وہ کیا ہے؟ ایسا ہے کہ اس سے پہلے بھی مشاعروں کی صورت میں غزل کی نمود جاری تھی فرام دا ویری بگننگ, لیکن بعد میں یہ جس طرح آپ نے بتایا کہ 1903 میں باقاعدہ بزم سخن کا آغاز ہوا, جو غلام حسین مسگر انہوں نے اپنی دکان میں اس کا آغاز کیا تھا, اور پھر اس میں اس عہد کے اچھے بڑے بڑے نام جو ہیں وہ شامل تھے. لیکن وہ جو ادبی انجمنوں میں آپس میں اختلافات ہوتے رہتے ہیں, تو پھر اس کے بعد تھوڑا سا 1920 میں بزم لطف سخن کے نام سے ایک ذیلی تنظیم جو ہے وہ قائم ہوئی, اور اس میں یعنی یہ جس طرح آپ نے چپکلشوں کی بات کی, تو اس میں اچھی خاصی چپکلشیں بھی تھیں اور ایسی باتیں بھی تھیں کہ جس کو دورانا شاید ممکن نہیں ہے. اتنی اب وہ بات بڑی دلچسپ ہے رافعہ, کہ یہاں اس شہر میں کون اردو کا زیادہ بڑا چودھری ہوگا, اس کے اوپر ایک دوسرے کے مشاعروں میں پانی چھوڑ دیا جاتا تھا, اور شہر لاہور اور دلی سے شہر کے رؤسا سے باقاعدہ چندہ کر کے بڑے بڑے شعرا کو بلایا جاتا تھا کہ ہماری بزم میں کون بڑا شاعر آئے گا. اور اس کا شاید رب آف افیکٹ یہ ہے کہ نوجوانوں میں اردو مقبول ہوئی, نئے نئے عشق کرنے والوں نے زبان اردو میں شعر موضوع کرنا شروع کیے. یہی وہ عہد بھی ہے گوہر صاحب کے, جب ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامیہ کالج پشاور کی بنیاد رکھی گئی ہے. اس کی بڑی خدمات ہیں. جی سر, 1913 میں اسلامیہ کالج کی بنیاد پڑی, لیکن جو سب سے اہم کام یہاں پہ وہ ہوا ہے وہ دار ادبیہ کا ہے, جو 1935 میں مرز وجود میں آیا تھا. جعفری صاحب اور مرزا برلاس اور عبد الودود قمر اور یہ سارے لوگ اس میں تھے. یہ جعفری صاحب, ضیاء جعفری صاحب تو انہوں نے پھر ایک اس کے ساتھ شوکت واسطی اور ان لوگوں کے ساتھ پھر سر بتا دیں گے پوری تفصیل. اس میں پھر یہی جو آپ نے سام چھوڑنے اور پانی چھوڑنے اور تمبو گرانے کی باتیں جو ہیں وہ عام ہوئیں, لیکن دونوں طرف سے دیکھیں وہ انہی کے مشاعروں میں بڑے بڑے لوگ آئے ہیں, یعنی حضرت موہانی انہی کے مشاعروں میں آئے ہیں, حفیظ جالندھری ان کے مشاعروں میں آئے ہیں, عابد علی عابد بالکل عابد علی عابد آئے ہیں, جی نون میم راشد آئے ہیں, اور اس طرح کے اس زمانے کے جتنے بھی بڑے شعرا تھے ادم اور یہ سارے لوگ, تو ان سے بڑی خدمت ہوئی ہے. اور یہ ادھر پشاور میں مشاعرے ہوئے, یہاں تک کہ پھر شوکت واسطی صاحب کے اس کے ذریعے جو ہے وہ بہت بڑا مشاعرہ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج, اب تو پوسٹ گریجویٹ کالج ہے, اس زمانے میں مردان کالج ہوا کرتا تھا 1954 میں یا 55 کے اس میں ہوا, اسی طرح نوشہرہ میں بھی انہی کے ذریعے. تو دیکھیں ایک اس تک محدود نہیں رہا, صرف پشاور تک محدود نہیں رہا, بلکہ صوبے کے جو دوسرے بڑے شہر ہیں مردان ہو گیا, پشاور, نوشہرہ اور پھر ادھر ادھر کے, تو اس میں بھی ان کی وجہ سے جو ہے وہ رنگ جو ہے وہ پڑا اردو کا, اور وہاں پہ اردو کے چاہنے والے پیدا ہوئے, وہاں اردو سے عشق کرنے والے پیدا ہوئے, وہاں اردو میں شعر کہنے والے بقول آپ کے جو ہے وہ پیدا ہوئے. اور اب رافعہ کی طرف چلتے ہیں ہم, اور رافعہ سے پوچھتے ہیں کہ اب آپ ہمیں کیا سنا رہی ہیں.
خواتین حضرات رات گئے میں ایک بار پھر خوش آمدید. ذکر ہے زبان اردو خیبر پختونخوا میں اور بطور خاص اردو شاعری خیبر پختونخوا میں. نذیر صاحب اور میرے مہمان گوہر صاحب سے گفتگو ہو رہی ہے. گوہر صاحب ہم نے نذیر بھائی ہم نے جانے سے پہلے وقفے پہ جانے سے پہلے جو بات کی وہ زیادہ تر غزل کی تھی اور قیام پاکستان سے پہلے کا 19ویں صدی کا ہم نے منظرنامہ دیکھا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ تحریک پاکستان ہے اور پھر قیام پاکستان ہے, انقلاب کا لہجہ ہے اور نظم کو انقلاب کا لہجہ کچھ زیادہ پسند آیا ہے. تو ذرا نظم پہ بھی بات ہوتی جائے کہ یہ جو عہد ہے اس میں جو نظم لکھی گئی ہے اور خیبر پختونخوا میں وہ کس قسم کی تھی, اور قیام پاکستان کے بعد جو جدید اردو غزل اور جدید اردو شاعری ہے تقسیم کے بعد کی, اس کا منظرنامہ کیا ہے؟ یہ دو الگ الگ سوال ہیں. ایک آپ نے نظم کی بات کی, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں نظم کے حوالے سے بہت کم بڑے نام سامنے آئے ہیں, خاص طور پہ نظم جن کی پہچان بنے. اس میں ایک تو یہ ہے کہ فارغ جس طرح بار بار ہم ان کا تذکرہ کرتے ہیں, ان کی نظمیں بہت کمال کی ہیں, اور اسی طرح فراز کی نظمیں جو ہیں وہ بھی خاصے کی چیزیں. لیکن اس کے علاوہ ایک اور بڑا اہم نام ہے ہمارے پشاوری اور کے پی کے حوالے سے, اور وہ ہے جلیل ہاشمی کا. جلیل ہاشمی ایک ایسے شاعر تھے جو اپنے عہد میں یعنی ان بڑے ناموں کی موجودگی میں ان کا کلام جو ہے وہ سمندر پار یا ہمسایہ ممالک کے جرائد میں شائع ہوتا تھا, جبکہ وہاں شائع ہونے کے لیے بڑے کیلیبر کی ضرورت ہوا کرتی تھی. لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ بندہ تھوڑا سا خوددار کہہ لیجئے یا نرگسیت کا شکار کہہ لیجئے, وہ ان کے ساتھ مل کے چل نہیں سکا. لیکن اس کی بڑی کمال کی نظمیں ہیں اور موضوعاتی تنوع کے لحاظ سے ان کا مماثل کوئی بھی نہیں ہے. لیکن میں پھر بھی یہی بات کہوں گا کہ ہمارے ہاں انفرادی طور پہ کوئی ایسا نام بڑا نام سامنے نہیں آتا جسے ہم مثلاً نون میم راشد کے کیلیبر کا سمجھ سکیں, میرا جی یا ایون مصطفیٰ زیدی یا مجید امجد, اس طرح کا کوئی نظم گو شاعر ہمیں نہیں ملتا. شاید اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جو کلچر ہے, ہماری جو تہذیب ہے, میں پختونوں کی تہذیب و ثقافت کی بات کرتا ہوں, تو اس کا جو مزاج ہے وہاں ذرا ایمائیت والی چیز زیادہ سوٹ کرتی ہے, کہنے میں بھی اور سننے میں بھی. تو میں میری تو ذاتی رائے یہ ہے. بالکل سر, سر نے جیسے کہا کہ غزل میں تو سنتے ہی دل میں اتر جانے والی کیفیت ہوتی ہے نا, لیکن جہاں تک نظم کا تعلق ہے یا نظم کی بات ہے, تو یہاں پہ اگر انفرادی طور پر ہم دیکھیں اور اس نظم سے ہٹ کے جو ہمارے ذہنوں میں ایک حوالہ آتا ہے کہ وہ انقلابی نظمیں ہوں یا رومانیت سے بھرپور اختر شیرانی والے لب و لہجہ ہو, ان سے ہٹ کے اگر ہم دوسری طرف آ جائیں تو اس میں ہمیں ایک بہت بڑا نام مرزا محمود سرحدی کا نظر آتا ہے. ان کے قطعات, ان کے رباعیات یا ان کی جو نظمیں ہیں اس کو, ان کو اکبر سرحد جو ہے وہ کہا جاتا ہے. ہم نے اقبال کا کہا ہاں, اور فاقوں کے ہاتھوں مرتے رہے, جھکنے والوں نے فتح پائی, ہم خود ہی کو بلند کرتے رہے. ہاں, اور تنزیہ ان کا ایک, مجھے اجازت دیجیے, ایک شعر مرزا محمود سرحدی کا کہ اتنا وشواس بھی نہیں اچھا, اتنا وشواس بھی نہیں اچھا, میری بیوی نہیں تو ساس کہاں. یس سر, بالکل سر, یہی انداز ہے کہ جھوٹ کہتا ہوں اور بے کھٹکے کہہ کر دار پر لٹکے, اور کیا کہیں کیسے آسماں سے گرے اور کیوں کر کھجور میں اٹکے. یہ جو فکاہی انداز تھا اور یہ اس زمانے کے اوپر جو ان کی چوٹ ہے, جو رواں سیاسی اور سماجی نظام تھا, اس پہ جیسے ہنستے ہنستے وہ بات کہہ گئے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جو مقام مرزا محمود سرحدی کا ہونا چاہیے تھا اردو شاعری میں, وقت نے اور جو فوکس تھا اس نے وہ دیا نہیں محمود صاحب کو. بالکل سر, دیکھیں ان کا جو لب و لہجہ ہے یا ان کا جو فکاہی انداز آپ نے کہا یا ان کی جو چوٹ ہے ہر ادارے پہ, یا اس وقت کے جو انگریزوں کی طرف مائل یا فرنگی تہذیب سے جو وہ تھے, کیا بتائیں,
کیسا ہے ہمارا ہسپتال، انتظام ایسا کہ بس دل کی کلی کھل جائے ہے، شعبہ حادثاتی اتفاق کی کابی ہے، ایک ڈاکٹر اتفاقی طور پر مل جائے تو مل جائے ہے، یا پھر یا یہ دیکھیں کہ ہم فقیروں سے آپ کیوں صاحب، ہم جھگڑے مول لیتے ہیں، آپ کی طرح سے تو انگریزی خان سامی بھی بول لیتے ہیں نا۔ تو اس طرح کے اور بھی ڈھیر سارے شعر ہیں، اندیشہ شہر ان کا ایک مجموعہ تھا، ان کو بھی اتنی پذیرائی نہیں ملی، وہ بھی جلیل ہاشمی کی طرح میرے خیال میں تھوڑے سے ان ادبی انجمنوں سے یا مشاعروں سے یا ان سے تھوڑے دور رہے، تو بظاہر ہے کہ جو اپنے آپ کو وہ تھوڑا سا دور کر لیتا ہے تو پھر تو معاشرہ ساتھ لے کے ان کو نہیں چلتا۔ اس کے ان کے بعد جو اسی لب و لہجے کے ہم ایک شاعر نظر آتے ہیں اور وہ ان سے ہم نے اردو سیکھی ہے یا انہوں نے ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن یہاں پہ اردو کے اس میں کیا ہے، انہوں نے بڑے عرصے تک مشرق اخبار میں اردو نامہ کے حوالے سے کالم لکھا اور تصحیح کرتے رہے، طٰہٰ خان، پروفیسر طٰہٰ خان خود اہل زبان تھے، اور انہوں نے اس طرح کے وہ جو مشہور شعر ہیں انہوں نے کہے ہیں کہ عید کا چاند ہوں میں، عید سے دو دن پہلے دیکھ لینا کہ پشاور میں نظر آؤں گا نا، یا اس طرح کے اور بھی ان کے ڈھیر سارے شعر ہیں۔ تو ان کا بھی ایک فقاہیہ لب و لہجہ ہے، ان کی بھی ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ اچھا، اس کے بالکل ایک تو یہ لہجہ ہے اور دوسری طرف فلمی دنیا میں اگر کسی کا طوطی بول رہا ہے تو وہ قتیل شفاعی کا ہے، کہ برصغیر پاک و ہند میں جو سب سے لمبی استائی لکھی گئی ہے وہ قتیل صاحب کی ہے، یہ وادیاں یہ پربتوں کی شہزادیاں پوچھتی ہیں کب بنے گی تو دلہن، میں کہوں جب آئیں گے میرے سجن چلا بیا، ایک استائی ہے۔ تو یہ کتنا کمال ان کے جو گیت انہوں نے لکھے وہ تو لکھے، لیکن جو غزل میں ان کا انداز ہے وہ انہیں کا ہے۔ کچھ قتیل صاحب کا سنا دیجئے تو کیا ہی بات ہوگی، یا آپ کوئی اس زمانے میں جو فلم آئی ہے اس سے کچھ سنانے چاہیں گی آپ ہمیں؟ نشہ سا جھا گیا ہم بن پیے لے
بہاوتی نوزاد وادگئی کی نشست میں ایک بار پھر خوش آمدید. گفتگو ہو رہی ہے صوبہ خیبر پختونخوا میں اردو شاعری. جناب نذیر تبسم سے اور گوہر صاحب سے بات ہو رہی ہے. میں آپ سے یہ پوچھوں, ہم نے اتنی زیادہ طویل نظم پہ, غزل پہ, قیام پاکستان سے پہلے, قیام پاکستان کے بعد کی بات کر لی, کیسے کہیں گے کہ غزل تو گنگا جمنا کے دوابے میں بھی لکھی جا رہی تھی, پنجاب نے بھی غزل دی ہے, غزل ہمیں سندھ سے بھی, کراچی کے لہجوں سے بھی آئی, کوئٹہ سے غزل آئی, خیبر پختونخوا کی غزل کو کیسے منفرد کہیں گے اس سارے گلدستے میں؟ یہ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے جی. دیکھیں, ہمارے ہاں غزل کا لہجہ 1947 کے بعد جو اس میں جو ایک انفرادیت نظر آتی ہے, اس کے پس منظر میں کئی عوامل اور عناصر ہیں جو کہ ہمیں ممتاز کرتے ہیں یا علیحدہ کوئی خد و خال ہمارے بنتے ہیں. تو اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ جس وقت تقسیم ہند ہوئی اور وہاں سے لوگ ادھر آئے, تو آپ جانتے ہیں کہ کتنی خون اور غارت گری کا ایک سلسلہ تھا, ٹھیک ہے نا جی. تو وہ جو یعنی لاشوں سے اٹی ہوئی ٹرینیں تھیں اور وہ جو لوگ تھے اور سارے سلسلے تھے, تو وہ یا تو واہگہ کے ذریعے پنجاب میں آئے اور یا پھر اس کے بعد وہ چلے گئے کسی حد تک سندھ کی طرف, لیکن ان میں سے کوئی بھی اس طرح کی سیویئر کنڈیشنز میں لوگ یہاں نہیں آئے. تو یہاں کے لوگوں نے وہ مناظر جو ہیں یا تصویری خبرناموں میں دیکھا سینما ہالوں کے یا اخبارات میں دیکھے, اور دوسری بات یہ کہ وہاں سے جو لوگ آئے بھی تو یہاں کے لوگوں کی اور پختون کلچر کی جو مہمان نوازی ہے انہوں نے ان کو جذب کر لیا اپنے اندر. جس طرح ہم طٰہٰ خان کی بات کرتے ہیں, روشن نگینوی کی بات کرتے ہیں, باقی لوگوں کی بات کرتے ہیں, تو اس سے یہ ہوا کہ ان کی جو غزل ہے یعنی پنجاب میں انہوں نے جو ان نظاروں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا, تو ان کا لب و لہجہ جو ہے وہ ناصر قاضوی کا. جی ہاں, شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم یہ کہیں کہ اس سے پھر تھوڑا سا کم تر صورت میں کراچی میں اس پہ اثرات ہوئے, لیکن ہمارے ہاں وہ اثرات نہیں ہیں. لیکن ہمارے ہاں کس چیز کے اثرات ہوئے؟ جب 70s کی دہائی میں یہاں افغان مہاجرین آئے, اور ان کے آنے کے بعد یہاں کے شاعروں یا لوگوں یا کلچر یا تہذیب یا ثقافت ان کو اپنی ناقدری کا, بے قدری کا یا عدم تحفظ کا یا بے چیرگی کا احساس ہوا, جو کہ وہاں چونکہ پنجاب میں وہ سلسلہ نہیں تھا, سندھ میں بھی وہ سلسلہ نہیں تھا, تو وہاں ذرا کم تھا, ادھر اس سے بھی کم تھا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ شاید اس موضوع پہ جتنے اہم اور خوبصورت اور گہرائی میں اور گہرائی میں لکھے گئے اشعار ہمیں سرحد کے لوگوں کے ہاں ملتے ہیں, کے پی کے لوگوں کے ہاں ملتے ہیں. یہ میرے نزدیک یہ بہت بڑا فرق ہے کہ جو یہاں سے اور وہاں سے ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو کلچر ہے یہاں کے پی کا, تو اس میں رومانٹسزم بڑا زیادہ ہے. یعنی یہاں آپ کو پہاڑ بھی ملتے ہیں, خشک پہاڑ بھی ملتے ہیں, چٹیل پہاڑ بھی ملتے ہیں, جنگلوں والے پہاڑ بھی ملتے ہیں, کھیت بھی ملتے ہیں, کھلیان بھی ملتے ہیں, دریا بھی ملتے ہیں, آبشاریں بھی ملتی ہیں. تو یہ سارے ماحول میں, اس سارے ماحول میں غزل کے لہجے کے تعین میں بڑا یعنی فائدہ ملتا ہے انسان کو. تو مثلا ایک بندہ اگر کسی صحرا میں تھل کے اپنا ڈیرے کے آس پاس وہاں بیٹھ کے اگر کوئی تان لگاتا ہے, اس کا انداز مختلف ہوتا ہے. جنگل میں جو موسیقی ترتیب دی جاتی ہے, تان لگائی جاتی ہے, اس کا الگ ہوتا ہے. کھیت کھلیانوں میں کیوں, تو وہ سارے معاملات مل کے تو غزل کا لہجہ متعین. بالکل سر, دیکھیے سر, یہ آپ نے بات کی نا, سر نے بات کی کہ وہاں پہ یہ کھیت کھلیان اور مقبول عامر کی طرف میرا ذہن گیا کہ یہی چنار یہی جھیل کا کنارہ تھا, یہاں کسی نے میرے ساتھ دن گزارا تھا, میرے خلاف گواہی میں پیش پیش رہا وہ شخص جس نے مجھے جرم پہ ابارا تھا, اور مجھے خود اپنی نہیں اس کی فکر لاحق تھا, بچھڑنے والا بھی مجھ سا ہی بے سہارا تھا. تو مقبولہ میرے کا ایک توانا لہجہ آتا ہے, اسی طرح قاصر صاحب کا, اور قاصر صاحب کی پھر اپنی انفرادیت ہے.
وہ تو علیحدہ دبستان ہے جی. دامن وقت میں چونکہ قلت ہے تو میں اب اگر اس گفتگو کو سمیٹوں یہاں تک تو جو خیبر پختونخوا کے کیا نامور قلم تھے وہ اردو کے سفر کو لے آئے. اس سے آگے اردو شاعری کا لہجہ خیبر پختونخوا میں کیا ہوگا اور جو نیا شعر لکھا جائے گا آپ کو اس میں اس سے آپ خود غزل کے بڑے مستند لہجہ ہیں, کیا آپ کو اس سے کچھ توقع ہے؟ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ایسا کی. ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے, یہ 2005 کا واقعہ ہے. کے پی سے تین لوگ تھے, ناصر علی سید تھے, خاطر تھے, میں بھی تھا. تو ہم لوگ گئے تھے انڈیا سجاد ظہیر کانفرنس میں. وہاں ہم نے لکھنؤ میں, آپ دیکھیں لکھنؤ کو کہ لوگ کتنے یعنی وہ ہوتے ہیں, یعنی سخن شناس بھی کہہ لیجئے یا سخن فہم بھی کہہ لیجئے یا نکتہ چین بھی کہہ لیجئے. تو وہاں انہوں نے جو مشاعرہ کیا کرایا ترقی پسند اردو کے اس بینر تلے, تو اتفاق سے تو نہیں, یعنی اللہ کا کرم تھا کہ وہاں ہمیں بڑی پذیرائی ملی. تو اس نے وہ جو کمپیئر تھا تو اس نے کہا کہ مجھے حیرت ہے کہ کے پی جہاں پشتوں کے علاوہ کوئی زبان بولی ہی نہیں جاتی تو وہاں سے آنے والے شعراء نے تو یہاں میدان مار لیا, جیت لیا. تو اس کے بعد جب وہاں کے جو صدر محترم تھے اس مشاعرے کے جب وہ آئے تو انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی عجیب بات نہیں ہے کہ سرحد سے آئے ہوئے لوگوں نے یہ مشاعرہ لوٹا, بلکہ کہتا ہے کہ اگر میں آپ کو صرف یہ کہہ دوں کہ آپ یہ سوچ لیں کہ یہ لوگ آئے کہاں سے تھے, اس علاقے سے کہ جہاں سے فراز نے جنم لیا ہوا ہے. واہ, تو یہ ہمارے لیے بہت کریڈٹ کی بات تھی. تو اسی طرح اگرچہ اب لوگ جو ہیں ان کی ترجیحات ذرا مختلف ہو گئی ہیں, پہلے قلم کاغذ کے ساتھ جو ہم شعر لکھتے تھے اب مشاعرے میں جاتے ہیں تو ان میں موبائلوں میں پڑھتے ہیں, تو وہ نہ پڑھتے ہوئے کسی کو مزہ آتا ہے نہ سنتے ہوئے کسی کو مزہ آتا ہے. لیکن یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ 80 سے 90 اور 90 سے 2000 تک کی جو دہائی تھی اس میں یہاں جو شاعری ہوئی ہے وہ بہت بہتر تھی, ابھی بھی ہو رہی ہے. 2001 تک تو آپ نے غزل گو شاعروں کو ان کا میں نے احاطہ کیا ہوا ہے, لیکن ابھی بھی آپ دیکھیں تو ایبٹ آباد میں اگر آپ دیکھیں تو احمد حسین مجاہد ہیں, امتیاز الحق امتیاز ہیں, طاہر شیرازی ہیں, عامر سہیل ہیں, اور اسی طرح آپ کوہاٹ میں اگر آپ دیکھیں تو شاہد زمان ہیں, سورج نارائن تو خیر سینئر ہے لیکن ہمارے وہ ہے ان کا ان سے بھی امیدیں ہیں. پشاور میں جو ہے یہ میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا کہ دو چار نام ایسے ہیں جو بڑی توانا آوازیں ہیں, جن میں ڈاکٹر اظہار اللہ اظہار بھی ہیں, اسحاق وردک بھی ہیں اور باقی لوگ بھی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر تھوڑی سی یعنی نئے لکھنے والوں سے میری گزارش یہی ہے کہ اگر ایک تو یہ ہے کہ وہ صاحب مطالعہ ان کو ہونا چاہیے, کتاب سے دوستی کرنی پڑے گی. دوسری بات یہ کہ ان کو صرف خانہ پوری کے لیے شاعری نہیں کرنی چاہیے. آپ کا نجی صاحب بہت نوازش, بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی. گوہر صاحب آپ سے بہت عمدہ گفتگو ہوئی. خواتین حضرات, جناب احمد ندیم قاسمی نے کہا تھا کہ ابھی تکمیل کو پہنچا نہیں لہجوں کا گداز, ابھی دنیا کو ضرورت ہے غزل خانوں کی. اور اگر خیبر پختونخوا کی مٹی میں نمو ہے, اگر یہاں رومانویت آج بھی اباسین کے پانیوں میں ہے, تو پھر شعر کہا جائے گا اور شعر میں گفتگو ہوگی. اسی بات کے ساتھ میں چلوں گا رافعہ کی جانب اور کہوں گا کہ آپ اپنی کھنکتی ہوئی آواز میں اس پروگرام کا کوئی خوبصورت سا اختتامیہ کر دیجیے.